हेलो फ्रेंड्स। आज हमारा टॉपिक है हज़ार्ड्स आइडेंटिफिकेशन एंड रिस्क असेसमेंट। इसको जॉब सेफ्टी एनालिसिस भी कहते हैं और हज़ार्ड्स आइडेंटिफिकेशन एंड रिस्क असेसमेंट भी कहते हैं। तो इसमें हम डिटेल में एक एनालिसिस को डिस्कस करेंगे जिसमें होपफुली आपको समझ आ जाएगी इसकी एनालिसिस करना। सबसे पहले तो आप समझें कि रिस्क की डेफिनेशन क्या है और हज़ार्ड की क्या है। हज़ार्ड कहते हैं कि पोटेंशियल ऑफ हार्म, किसी चीज़ में कितनी पोटेंशियल है नुकसान पहुंचाने की, या वो कितना ख़तरनाक है किसी वर्कर के लिए या किसी स्टाफ के लिए। और रिस्क का मतलब है कि प्रोबेबिलिटी और पॉसिबिलिटी कितनी है उस हज़ार्ड के अकर होने की। ये डिफरेंस है दोनों में। तो इंटरनेशनली एक मेथड, सिस्टमेटिक मेथड है जो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड है सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से कि हर जॉब की एनालिसिस की जाए, उसकी रिस्क असेसमेंट की जाए और हज़ार्ड्स की आइडेंटिफिकेशन की जाए। तो उसके लिए सबसे पहले किसी भी हज़ार्ड्स आइडेंटिफिकेशन एंड रिस्क असेसमेंट एनालिसिस के लिए एक टीम फॉर्म होती है, जो एक्सपीरियंस टीम हो, एक टीम लीडर होता है और उस जॉब के हज़ार्ड्स को आइडेंटिफाई किया जाता है। उसके बाद उसकी असेसमेंट की जाती है और उसकी उस रिस्क को मिटिगेट या मिनिमाइज़ या एलिमिनेट किया जाता है। तो लेट्स स्टार्ट रिस्क असेसमेंट एनालिसिस। ये एक एग्जांपल के तौर पे मैंने लिए। इसमें टॉपिक होगा कि वर्क ऑन लाइटिंग सिस्टम। किसी भी इंडस्ट्री में आप लाइटिंग सिस्टम पे कोई काम कर रहे हैं, कोई लाइट फिटिंग रिप्लेस कर रहे हैं या रिपेयरिंग वर्क कर रहे हैं या रिप्लेसमेंट कर रहे हैं, तो उसके क्या हज़ार्ड्स हो सकते हैं, उसकी असेसमेंट करेंगे और उसके कंट्रोलिंग मेथड्स को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले कोई भी आप हज़ार्ड्स आइडेंटिफिकेशन या रिस्क असेसमेंट एनालिसिस करते हैं तो उसके ये हेडिंग्स होंगे कि डिस्क्रिप्शन ऑफ एक्टिविटी। इसमें एक्टिविटी को आप स्टेप बाय स्टेप डिस्क्राइब करते हैं। उसके बाद पोटेंशियल हज़ार्ड्स उसमें कौन से हैं और हज़ार्ड इफ़ेक्ट या कंसीक्वेंसेस या उसके इम्पैक्ट्स क्या क्या हैं, और एग्जिस्टिंग कंट्रोल उसमें कौन से हैं। उसके बाद इनिशियल रिस्क, उसके बाद एडिशनल कंट्रोल अगर कोई रिक्वायर्ड है। इनिशियल रिस्क को एनालाइज करने के बाद अगर मज़ीद कोई रिक्वायरमेंट है उसको आप यहाँ पे अगर एडिशनल कंट्रोल में मेंशन करेंगे। उसके बाद एडिशनल कंट्रोल के बाद रेजिडुअल रिस्क को एनालाइज करेंगे कि अब भी कोई रिस्क बाकी है या नहीं है, और एक्शन को यहाँ पे शो करेंगे कि अगर कोई एडिशनल एक्शन रिक्वायर्ड है, और उसकी इलाप लेवल का मतलब है कि ये सेफ़ टू वर्क है, अलाउ है काम करने के लिए या नहीं। तो ये इसके हेडिंग्स होंगे। अब हमने लाइटिंग वर्क पे उसके स्टेप्स बनाए हैं। सबसे पहला जो स्टेप होगा, ट्रांसपोर्टेशन और शिफ्टिंग ऑफ लाइट फिटिंग। कोई लाइट फिटिंग है आपके स्टोर में रखा हुआ है, उसको आप ट्रांसपोर्ट करके सबसे पहले शिफ्ट करेंगे एरिया में। उसके लिए पीपीज़ कौन से रिक्वायर्ड होंगे, सेफ्टी हेलमेट है, सेफ्टी शूज़ हैं और कवरऑल है, जो मैंडेटरी सेफ्टी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हैं। उसके बाद इसमें पोटेंशियल हज़ार्ड्स कौन सा है, कॉटन के मतलब हैवी लाइट फिटिंग है, तो उसमें आपका कोई हाथ या पाँव उस लाइट के बीच में आ सकता है, और उसके हज़ार्ड के इफ़ेक्ट्स या कंसीक्वेंसेस क्या हैं, इंजरी हो सकता है। और इसके कंट्रोलिंग मेजर्स क्या हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल्स हैं जिसमें आप हैंड ट्रॉली यूज़ करेंगे, और इसके अलावा एडुकेट मैन पावर होगी, लोग कम होंगे तब भी इसके होने के चांसेस हैं, और स्किल टीम होगी, एक्सपीरियंस हो उनको, और पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स होंगे उनके। इसके बाद इसका इनिशियल जो रिस्क एनालिसिस हुआ है, ये जो एनालिसिस होती है इनिशियल रिस्क की, ये दो चीज़ों के बेस पे, लाइकलीहुड या प्रोबेबिलिटी कि इसके होने के चांसेस कितने हैं,
یہ پچھلے ایکسپیرینس سے لیا جاتا ہے، اور دوسرے نمبر پہ اس کی سیوریٹی کیا ہے، اور ان دونوں کو ملٹیپلائی کر کے کیلکولیٹ کر کے اس کی انیشیل رسک کو مینشن کیا جاتا ہے۔ تو اس کا انیشیل رسک لو ہے، اس لیے اس میں کوئی ایڈیشنل کنٹرول ریکوائرڈ نہیں ہے۔ ایڈیشنل کنٹرول اگر ریکوائرڈ ہو تب اس کی ریزیڈول رسک اور آگے انالیسس کو کمپلیٹ کریں گے، ادروائز یہاں پہ رک جائیں گے۔ اس کے بعد جو دوسرا سٹیپ ہوگا یہ تو شفٹنگ کا ہوا، دوسری ریپلیسمنٹ آف لائٹ فٹنگز، یا کوئی لائٹ فٹنگ ریپلیس کر رہے ہیں، لیمپ ریپلیس کر رہے ہیں، یا کوئی ٹیوب راڈ، تو اس میں کنٹیکٹ ود الیکٹرسٹی ہو سکتا ہے، اور اس کے کنسیکوینسز کیا ہیں؟ الیکٹروکیوشن ہو سکتا ہے، کسی کی جان جا سکتی ہے الیکٹرک شاک سے، یا کوئی انجری ہو سکتا ہے، کوئی برن ہو سکتا ہے، کوئی فائر بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس کے کنٹرول میجرز کیا ہیں؟ انجینئرنگ کنٹرولز ہیں۔ انجینئرنگ کنٹرول میں سب سے پہلے آئسولیشن ہے، لاک آؤٹ اینڈ ٹیگ آؤٹ سسٹم، پراپر اس سرکٹ کو آئسولیٹ اور لاک آؤٹ ٹیگ آؤٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد انشور ایبسنس آف وولٹیج ود ملٹی میٹر، ملٹی میٹر سے آپ نے چیک کیا کہ وولٹیج زیرو ہو گئے ہیں، اور گراؤنڈ فالٹ سرکٹ انٹرپٹرز لگے ہوئے ہیں لائٹنگ سرکٹ پہ پیچھے پروٹیکشن کے لیے، اور اتھورائزڈ اسٹاف ہے، اسٹاف اتھورائزڈ جو آئسولیشن کے لیے ہے یا پرمٹ ٹو ورک سسٹم کے لیے ہے، وہ اسٹاف کام کر رہا ہے، اور پی پی ایز پراپر انہوں نے وون کیے ہوئے ہیں۔ تو اس کا رسک لیول بھی لو ہے، اس لیے ایڈیشنل کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ یہ سیکنڈ سٹیپ ہوا ایکٹیویٹی کا۔ جو تھرڈ سٹیپ ہوگا، بلکہ سیکنڈ سٹیپ میں پور ایرگونومکس بھی ہو سکتا ہے، جس میں بیک پین یا انجری ہو سکتی ہے، اس میں ایڈمنسٹریٹو کنٹرول لیے جاتے ہیں، اسٹاف کو اویئرنیس دی جاتی ہے کہ ایواکورڈ پوسچرز، آپ اپنے کوئی ایسی پوسچر وہ نہ بنائیں کہ جس میں آپ کو کوئی بیک پہ کوئی ویٹ ہو، یا اور مین پاور ایڈوکیٹ ہو اور اسکل ٹیم ہو، اور اس کا رسک لیول بھی لو ہے۔ اس کے بعد ورکنگ ان ہیزرڈس لوکیشن، اگر آپ کسی ہیزرڈس لوکیشن پہ جہاں پہ فلیمیبل ایٹماسفیئر ہے، ایسی جگہ پہ کام کر رہے ہیں، تو اس کے کنسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں کہ اس میں فائر ہو سکتی ہے، ایکسپلوژن ہو سکتا ہے، یا پراپرٹی ڈیمیج ہو سکتا ہے۔ اب اس میں کنٹرولنگ میجرز کیا ہیں؟ انسٹالیشن آف لائٹ ایز پر ایریا کلاسیفیکیشن، کہ لائٹ کو چیک کریں گے کہ ایریا کلاسیفیکیشن زون 0 ہے یا 1 ہے یا 2 ہے، اس حساب سے لائٹ فٹنگ ہم انسٹال کر رہے ہیں۔ تو یہ ایگزسٹنگ کنٹرول انف ہیں، کوئی ایڈیشنل کنٹرول ریکوائرڈ نہیں ہے کیلکولیشن کے بعد۔ اس کے بعد ورک ایٹ ہائٹ، اگر لائٹ فٹنگ آپ ہائٹ پہ انسٹال کر رہے ہیں تو اس کے لیے پی پی ایز جو ہے نا، فال پروٹیکشن کے پی پی ایز ہیں، سیفٹی ہیلمٹ ہے، سیفٹی شوز وغیرہ ہیں، اور فال فرام ڈفرینٹ لیول، اس میں گرنے کے چانسز ہو سکتے ہیں، ہائٹ سے انجری ہو سکتا ہے۔ اور اس کے جو ایڈمنسٹریٹو کنٹرولز ہیں ایگزسٹنگ، وہ انسپیکٹڈ اسٹیپ لیڈرز وغیرہ وہ انسپیکٹڈ ہیں سارے، آپ کے اسکیفولڈنگ ہے وہ انسپیکٹڈ ہے، اسکل ٹیم ہے، ایڈوکیٹ مین پاور ہے، اور ایگزسٹنگ کنٹرول آپ کے انف ہیں۔ کیلکولیشن کے بعد رسک لیول لو آیا، اس لیے کوئی ایڈیشنل ریکوائرمنٹ نہیں ہے کنٹرول کی۔ ریپیئرنگ آف فالٹی لائٹ فٹنگ، اب آپ ریپیئرنگ پہ اگر جاتے ہیں تو اس میں پی پی ریکوائرمنٹ وہی ہیں جو مینڈیٹری ہیں، سیفٹی ہیلمٹ، سیفٹی شوز اور کور آل وغیرہ۔ اس میں کاٹ بٹوین ہو سکتا ہے جس سے انجری ہو سکتی ہے، اس کے لیے بھی مین پاور اسکلڈ ہے، اور سرٹیفائڈ مین پاور اور ایڈوکیٹ مین پاور ہے، اور پی پیز یوز کر رہے ہیں وہ۔ اور اسی میں ریپیئرنگ کے دوران کانٹیکٹ ود الیکٹرسٹی بھی ہو سکتا ہے، جس میں الیکٹریکیوشن یا فائر ہو سکتی ہے یا برن ہو سکتا ہے، تو اس میں ایڈمنسٹریٹو کنٹرول ہیں کہ ایریا بیریکیڈ ہے، اسکلڈ ایڈوکیٹ مین پاور ہے، اور پرمٹ ٹو ورک سسٹم ہے، اور اس کے بھی ایگزسٹنگ کنٹرول لو میں آ رہے ہیں، تو ایڈیشنل کوئی کنٹرول ریکوائرڈ نہیں ہے۔ تو یہ ایک انالیسز تھا۔ اگر کسی میں
ایگزسٹنگ کنٹرول ہائی یا میڈیم میں آتا ہے تو پھر آپ اس میں ایڈیشنل کنٹرول میجرز لے سکتے ہیں، فردر ایڈوائز کر سکتے ہیں کہ یہ ایڈیشنل کنٹرول ہونی چاہیے. اس میں ایکشن بھی شو کریں گے، ریزیڈول رسک یعنی اس ایکشن کے بعد کتنا رسک رہ جائے گا. جب وہ لو لیول پہ آئے گی تب آپ کا الارپ لیول یس ہو جائے گا اور تب آپ سیف ہیں ورک کے لیے. تو یہ ایک انالیسس کی ایگزامپل تھا آپ کو سمجھنے کے لیے ہیزارڈس آئیڈینٹیفیکیشن اینڈ رسک اسسمنٹ کا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.